sallallahu alayka ya rasulallah wa sallam alayka ya habib allah sallallahu alayka ya rasul allah wa sallam alayka ya مجھے
इश्क़ शहे محمد کے میں قربان نام محمد کے میں قربان اب وہ میرے حالات نہیں نام محمد کے میرے حالات نہیں جتنا دیا سرکار نے مجھے عشق شہ بتہا حال اس کے چاہے بتہا سے پہلے مبل تو کرتا حال تمہیں نام محمد کے میں اب وہ میرے حالات نہیں نام محمد کے میں قربان شیر سنیں اور حقیقی داد دینی ہے منکر ہے جو ان کی عطا وہ یہ بات بتا ہے تو منکر ہے جو ان کی عطا کا وہ یہ بات بتائے تو کون ہے وہ اس در کی خیرات نہیں کون ہے وہ جس کے دامن میں اس در کی خیرات نہیں جتنا دیا زر کر دے مجھے سبحان اللہ سبحان کیا بات کیا بات سرور عالم کے دازے سے مجھ کو لپٹ کر رونے تو لپٹ کر رونے دو بس میں نہیں ہے
محبت قابو میں جذبات نہیں جتنا دیا سرکار نے مجھ کو سبحان اللہ سبحان اللہ جو ہے میں جانو ایمان کیا میں ان کی نظر کروں جو ہے میری جانو ایمان کیا میں ان کی نظر کروں ارے پاس میرے اشکوں کے علاوہ اور کوئی سوگات نہیں پاس میرے اشکوں کے علاوہ اور کوئی سوگات نہیں جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اللہ اور مکتا سنو خدا کی قسم غور تو کر سرکار کی تجھ پہ کیا بات کیسی خاص عنایت سرکار کی تجھ پر کیسی خاص عنایت ہے کوثر تو ہے ان کا ثنا خاں ان کا ثنا خاں کوثر تو ہے ان کا ثنا خاں یہ معمولی بات نہیں کوثر تو ہے ان کا صدا یہ ماں